صرف 12 दिन के बाद पंजाब गवर्नमेंट ने अपना नोटिफिकेशन वापस ले लिया है। जी हाँ, 1 जुलाई 2026 को पंजाब गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट को मैंडेटरी करार दे दिया गया था कि अगर किसी के पास ये डॉक्यूमेंट ना होगा तो वो अपनी प्रॉपर्टी सेल नहीं कर सकता, परचेज नहीं कर सकता, ना ही कोई ट्रांजैक्शन कर सकता है। और गवर्नमेंट ने जो फर्द जारी करते थे उनको हदायत कर दी थी आपने इसको जारी नहीं करना। लेकिन अब 10 जुलाई 2026 को नया नोटिफिकेशन आया जिसमें ये क्लियर किया गया है कि अगर किसी के पास ये डॉक्यूमेंट ना होगा तो उसके पास नकल अराजी रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट लाजमी होना चाहिए। आप इससे अपनी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, अपनी प्रॉपर्टी को सेल भी कर सकते हैं और परचेज भी कर सकते हैं। और हमने इस नोटिफिकेशन को डीपली रीड किया है। इसमें चंद बातें ऐसी हैं जो आपको कोई भी नहीं बताएगा, लेकिन हम आपको इस वीडियो में लाजमी बताएंगे, इसलिए आपने वीडियोस को एंड तक लाजमी देखना है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपको इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि आपको डेली बेस पे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहे। अब हुआ क्या, जब गवर्नमेंट ने 1 जुलाई 2026 को ये नोटिफिकेशन जारी किया कि अगर किसी के पास ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट ना होगा तो वो अपनी प्रॉपर्टी सेल परचेज नहीं कर सकता था। अब इस नोटिफिकेशन के बाद जो फर्द थी वो भी इन्होंने जारी करना बंद कर दी थी, जिसकी वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कोई भी बंदा अपनी प्रॉपर्टी को सेल परचेज नहीं कर सकता था, कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर सकता था, जिसकी वजह से सारे का सारा सिस्टम रुक गया था। उसकी क्या वजह थी? उसकी ये वजह थी कि जब ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट को आपने अप्लाई करना होता था, उसके बाद टीम ने सर्वे करना होता था, अपनी सारी इंफॉर्मेशन इन्वेस्टिगेट करके आपको उसके बाद मज़ीद कार्रवाई करनी होती थी। लिहाजा इनके पास सर्वे की भी जितनी भी टीमें थी वो भी कम थी, और कुछ ऐसी प्रॉपर्टी भी थी जो कि मुश्तरका थी, वो डिवाइड नहीं हुई थी, उसमें कई लोगों का हिस्सा था, जिसकी वजह से ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट को जारी नहीं किया गया। क्योंकि हर खेवट में 20 से 25 या इससे ज़्यादा भी को ओनर थे, जिसकी वजह से इनको तकसीम नहीं किया जा सकता था। अगर किया जा सकता तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगना था, जिसकी वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना था। लेकिन अब 10 जुलाई को PLRA ने एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। अब हम स्टेप बाय स्टेप इसको नोटिफिकेशन को देखते हैं कि नोटिफिकेशन है क्या और ये कहता क्या है। तो अब हम ये देखते हैं कि क्या ये नोटिफिकेशन वैलिड है भी या नहीं, ये जिसने ये जारी किया उसके पास ये पावर है भी थी या नहीं। क्योंकि PLRA का जो एक्ट है 2017 उसका सेक्शन 5 की जो क्लास B और C है और 14 और 16 का जो सेक्शन है उसकी पावर को इस्तेमाल करते हुए ये नोटिफिकेशन जारी किया है। तो इसमें किसी किस्म का भी कोई भी डाउट नहीं है, कोई ये नहीं कह सकता ये फेक नोटिफिकेशन है। अब इस नोटिफिकेशन में आपको 3 बातों पर लाजमी गौर करनी चाहिए। नंबर 1, ये लीगली डॉक्यूमेंट है। नंबर 2, ये लैंड रिकॉर्ड का हिस्सा है। और ये ट्रांजैक्शन पर्पस के लिए है। जो अब जितनी भी आप लीगली ट्रांजैक्शन करेंगे उसके लिए ये जो नकल अराजी रिकॉर्ड डॉक्यूमेंट है ये इस्तेमाल होगा। अब पॉइंट नंबर 2 पे आते हैं, क्योंकि हर तरफ ये बात वायरल हो रही है कि क्या ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट को ख़त्म कर दिया गया है, क्या ये डॉक्यूमेंट अब मैंडेटरी नहीं रहा। तो यहाँ पे मैं आपको साफ साफ बताऊँगा कि क्या अफवाहें हैं और क्या सच है। क्या इस नोटिफिकेशन के बाद जितने भी लोग डेवलपर हैं या प्रॉपर्टी का कारोबार करते हैं, सेल परचेज करते हैं, उनके लिए इस डॉक्यूमेंट का होना लाजमी है या नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक अब जितनी भी ट्रांजैक्शन होगी वो फर्द के तहत होगी या सर्टिफाइड जो रिकॉर्ड है अराजी रिकॉर्ड सेंटर उसके थ्रू होगी। और अफवाहें ये भी कह रही हैं कि अब जो फर्द के ऊपर पाबंदी लगाई थी वो ख़त्म कर दी गई है। अब जितनी भी ट्रांजैक्शन होगी वो फर्द के थ्रू होगी और फर्द उन एरिया में ज़्यादा जारी की जाएंगी जहाँ पे मुश्तरका खाता था या ऑनलाइन सिस्टम नहीं था, और ऐसे एरिया जहाँ का रिकॉर्ड कंप्यूटराइज नहीं था वहाँ पे फ़र्द को जारी किया जा सकता है। तो इन सारी बातों का यही मकसद है कि आप जिस जगह का रिकॉर्ड ऑनलाइन है उन एरिया में फ़र्द को जारी नहीं किया जा सकता, और जिस एरिया का कंप्यूटराइज रिकॉर्ड है वो ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के थ्रू ही चलेगा, और जहाँ पे रिकॉर्ड कंप्यूटराइज नहीं है वहाँ पे फ़र्द को जारी किया जाएगा। फ़र्द ना जारी करने की वजह से जो मामला थे वो रोके नहीं जा सकते, ट्रांजैक्शन रोके नहीं जा सकती, वो फ़र्द के थ्रू या सर्टिफाइड रिकॉर्ड जो है आपका उसके थ्रू की जा सकेंगी। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये क्लियर कर दूँ, जो लोग कह रहे हैं कि अब ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है वो सरासर अफवाहें हैं, क्योंकि ये नोटिफिकेशन में कहीं भी मेंशन नहीं है।
یہ صرف اور صرف میڈیا رپورٹنگ ہے اور نہ ہی فرد کو ریسٹور کیا جا رہا ہے۔ تو اب یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو نیا ڈاکومنٹ ہے نقل اراضی ریکارڈ، یہ ہے کیا چیز؟ ریونیو ریکارڈ کی دنیا میں دو کنسیپٹ ہمیشہ رہتے ہیں۔ ایک فرد جو آپ کی ملکیت کو شو کرتی ہے، فرد کے اوپر آپ کا نام ہوتا ہے، کھیوٹ نمبر ہوتا ہے، خطونی نمبر ہوتا ہے، خسرہ نمبر ہوتا ہے، اور جتنی بھی پراپرٹی کی ڈیٹیل ہوتی ہے وہ ہوتی ہے۔ اور کاپی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ڈاکومنٹ کی سرٹیفائیڈ کاپی ہوتی ہے کہ آپ کا جو اراضی ریکارڈ سینٹر میں آپ کا ریکارڈ ہے وہ سرٹیفائیڈ ہوتی ہے۔ اس کے پاس اگر آپ کے پاس ڈاکومنٹ اوریجنل نہیں ہے تو اگر وہ اس کو ٹیسٹڈ کر دیں تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹیسٹڈ ڈاکومنٹ ہے۔ اور اسی سرٹیفائیڈ کاپی میں آپ کا جو کھیوٹ، خطونی نمبر اور جتنے بھی کو شیئرز ہوتے ہیں ان کا سارا حوالہ بھی ہوتا ہے۔ آسان مثال لیں تو اگر آپ بینک جاتے ہیں تو وہاں پہ ہوتا ہے بیلنس سرٹیفکیٹ۔ ایک لائن ہوتی ہے کہ آپ کے جو بینک اکاؤنٹ ہے اس میں اتنی پیسے ہیں، اور دوسری ہوتی ہے کہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ، اس میں ہر ٹرانزیکشن کی تفصیل ہوتی ہے۔ فرد جو ہے وہ بیلنس سٹیٹمنٹ ہے اور جو نقل ہے وہ آپ کی پوری سٹیٹمنٹ ہے۔ کیونکہ کچھ دن پہلے جو پی ایل آر اے کا نیا اسکیچول آیا اس میں اس نے فیس کی جتنی بھی ڈیٹیل ہے وہ کلیئر کر دی ہے۔ جو نقل اراضی ریکارڈ سینٹر کی فیس ہے وہ 5000 رکھی گئی ہے اس میں، جبکہ سٹینڈرڈ فرد فیس 900 روپے کی ہے، اور گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ 800 روپے کا رکھا گیا ہے۔ 5000 فیس یہ خود بتا رہی ہے کہ کمپریہنسو ڈاکومنٹ ہے، یہ کوئی معمولی ڈاکومنٹ نہیں ہے۔ ویڈیو چھوڑ کر جانے کی ابھی آپ کو کہیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ابھی وہ ہم پوائنٹ کو ڈسکس کریں گے جو اس نوٹیفیکیشن میں چھپا ہے، کیونکہ یہ وہی پوائنٹ ہوگا جو کہ میڈیا مس کر رہا ہے، کوئی بھی آپ کو نہیں بتا رہا ہے۔ کیونکہ اگر آپ وکیل ہیں یا کوئی ٹرانزیکشن کرنے چاہ رہے ہیں یا کوئی پراپرٹی کا کام کرتے ہیں تو وہ آپ کے لیے بہت لازمی ہے۔ اب آپ یہی سمجھیں کہ اس نوٹیفیکیشن کا سب سے بڑا فائدہ کس کو ہے، کیونکہ پنجاب میں ایسے بھی موضوعات ہیں جہاں پہ ریکارڈ کمپیوٹرائز نہیں ہے، اور اس میں یہی وجہ تھی کہ کچھ ایسے ایریا تھے جہاں پہ کمپیوٹرائز ریکارڈ نہیں تھا، کچھ ایسی ہاؤسنگ سوسائٹی تھی جو آن لائن سسٹم نہیں تھا جس میں، تو ان کی یہی وجہ تھی کہ وہاں پہ جو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہے اس کو جاری نہیں کیا جا سکتا تھا، کیونکہ اس میں آپ کی بایو میٹرک، آپ کی پراپرٹی کی ڈیٹیل، کیونکہ آپ کا کچھ کھاتے ایسے بھی تھے جو مشترکہ تھے، تو گورنمنٹ کو بہت زیادہ ٹائم چاہیے تھا، جس کی وجہ سے ابھی گرین سرٹیفکیٹ کو ڈیلے کر دیا گیا ہے۔ کیونکہ جب آپ کا گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہی نہیں بنے گا، آپ ٹرانزیکشن ہی نہیں کریں گے تو یہ آپ کا بہت زیادہ گیپ بن جاتا تھا، اور یہی گیپ ختم کرنے کے لیے گورنمنٹ نے جو نقل اراضی ریکارڈ ہے اس ڈاکومنٹ کو لانچ کیا۔ یہ نوٹیفیکیشن بھی یہی کہتا ہے کہ اگر کوئی ایریا ایسا ہے جہاں پہ کمپیوٹرائز ریکارڈ نہیں ہے تو یہ ان ایریا میں فرد کو جاری کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم وہ بات کرتے ہیں جو آپ کو کوئی بھی بندہ نہیں بتا رہا ہے، کیونکہ آپ نے اس نوٹیفیکیشن کو لازمی ریڈ کرنا ہے۔ آپ اس میں ورڈ ٹو ورڈ دیکھیں گے تو وہاں پہ کہیں بھی جگہ یہ مینشن نہیں ہے کہ پنجاب گورنمنٹ نے جو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہے اس کو سسپینڈ کر دیا، اس کو ختم کر دیا ہے، اور نہ ہی اس نوٹیفیکیشن میں گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کو ختم کرنے کی بات ہے، اور نہ ہی ایسا کچھ مینشن ہے کہ ہم نے جو پہلے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا اس کو وڈرا کر رہے ہیں، اور نہ ہی اس میں کوئی سپرسیڈ کرنے کی بات ہے۔ نوٹیفیکیشن صرف یہ کہتا ہے کہ جو نقل اراضی ریکارڈ ہے یہ ایک ویلڈ ڈاکومنٹ ہے اور اس کو آپ ٹرانزیکشنل پرپس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ اب جو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کو ختم کرنے والی ہیڈ لائن ہے وہ ویلڈ نہیں ہے، اور نہ ہی وہ اس نوٹیفیکیشن کی انٹرپریٹیشن ہے۔ اب اس کی لیگل ریڈنگ یہی ہے کہ پیلرا نے ایک ایڈیشنل ڈاکومنٹ نکال دیا ہے کہ جو کہ آپ ٹرانزیکشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ پہلے کیا تھا کہ آپ صرف اور صرف گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے ہی تھرو اپنی ٹرانزیکشن کر سکتے تھے، لیکن اب گرین سرٹیفکیٹ کے ساتھ یہ ڈاکومنٹ بھی آپ ٹرانزیکشن کے لیے یوز کر سکتے ہیں، اور اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ جو گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ ہے وہ اپنی جگہ کام کرے گا، اس کے ساتھ ایک جو نیا ڈاکومنٹ آیا ہے جس کا نام اراضی ریکارڈ، نقل اراضی ریکارڈ ہے، وہ بھی اس ٹرانزیکشن کے لیے استعمال ہوگا۔ وکیل ہونے کے ناطے میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ نے ہیڈ لائن کی طرف نہیں جانا، بلکہ جو نوٹیفیکیشن کے لیگل ریڈنگ ہے اس کو آپ نے ریڈ کرنا ہے، کیونکہ جب تک پی ایل آر آئی کوئی فردر نوٹیفیکیشن نہیں کرتا ہے کہ یہ جو ہم نے گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا ہم اس کو کینسل کرتے ہیں، ہم اس کو وڈرا کرتے ہیں، تب تک یہ نوٹیفیکیشن واپس نہیں ہو سکتا۔ تب تک آپ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ختم ہو گیا۔ اب آپ نے کرنا کیا کہ آپ کا ریکارڈ کمپیوٹرائز نہ ہونے کی وجہ سے اور آپ کا گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ نہ بننے کی وجہ سے آپ کی ٹرانزیکشن رکی تھی، آپ اپنی پراپرٹی کو سیل پرچیز نہیں کر سکتے تھے، تو لہٰذا آپ نے آج فوراً ہی اپنی ٹرانزیکشن کرنی ہے، اور ٹرانزیکشن آپ نے اپنی فرد کے تھرو بھی کر سکتے ہیں اور نقل اراضی ریکارڈ کے تھرو بھی آپ
کر سکتے ہیں۔ اور سیکنڈ بات، اگر آپ نے اپنا گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا پروسیس جاری کیا ہے، آپ نے وہ گھبرا کے چھوڑ نہیں دینا کہ اب ہم کو اس کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا۔ وہ پروسیس آپ کے لیے بہت ضروری ہے، آپ نے اپنا گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ بھی لازمی بنانا ہے۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ڈیلی بیس پہ انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔ تھینک یو۔